ہیلو، السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے۔ تو آج کا دن میں گزارنے آیا ہوں اپنے آبائی گھر میں۔ جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں پیچھے آپ کو جو نظر آ رہا ہوگا، یہ جو آپ کو نظر آ رہا نا پیچھے، یہ ہمارا کمرہ تھا، تو یہاں پر ہم رہتے تھے۔ تو اس کے بعد بڑے ہوتے گئے، پھر شادی ہو گئی، پھر میں یہ والے جو ہے اس والے روم میں شفٹ ہو گیا، تو پھر یہاں پہ میری زندگی گزاری اپنی۔ اور بڑے بہترین قسم کے ہم لوگوں نے یہاں پہ نا جی پلانٹس رکھے ہوئے ہیں، ہم دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیں یہ دیکھیں، اور بھی آپ کو دکھاتے ہیں یہاں پر، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اور یہ بھی کچھ چیز بنا رہے ہیں یہاں پر نا، یہ دیکھیں آپ کمال کی۔ تو یہاں پر ہم لوگ گرمیوں میں نا، جب گرمی آتی تھی نا، تو میرے دادا میری دادو ہم سب یہاں پر، یہ چارپائی دیکھ رہے ہیں آپ، یہ چار پہ بچھا لیتے تھے یہاں پر، اور یہاں پہ بچھا کر تو ہم لوگ بڑا انجوائے کرتے تھے۔ اور یہ سامان جو آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ چھوٹا سا ہوتا تھا تو اب بڑا ہو گیا۔ تو اب دیکھیں یہاں پر بھی ہم لوگوں نے نا کبوتر رکھے ہوئے تھے ان کے اندر، ہم لوگ یہاں پر چھوٹے چھوٹے تھے نا، یہاں پر رکھتے تھے، کیا کہتے ہیں اس کو، ارے بند ہے یہ، ہاں یہ، اس کے اندر ہم لوگوں نے نا چوزے چھوٹے چھوٹے لے کے رکھنے، پھر کبوتر رکھے ہوئے تھے، کبوتر بچوں کے پیپر تھے انہوں نے اڑا دیے۔ تو یہ دیکھیں ہمارے پاس یہ ہے، اس کے اوپر ہم لوگ بنایا کرتے تھے جب گیس نہیں آتی تھی نا سردیوں میں، تو بڑا انجوائے کرتے تھے اس کے اوپر بھی ہم۔ تو یہ ہمارا کچن ہوتا تھا، تو اس کچن میں میری والدہ نے کھانا وغیرہ بنانا ہم لوگوں کے لیے، اور بڑا میں کہتا ہوں کہ خوبصورت سا انوائرمنٹ تھا ہمارے اس گھر کا، الحمدللہ ابھی بھی آتے ہیں یہاں پر رہتے ہیں۔ اچھا یہ بھی دیکھیں، بڑا ہی خوبصورت سا پودا ہم لوگوں نے کچن کے باہر رکھا ہوا ہے، بڑی ڈیکوریشن کی ہوئی ہے، ساری ڈیکوریشن عثمان کی۔ عثمان ادھر آؤ، ابھی آپ کو دکھاتے ہیں، یہ جتنی بھی ڈیکوریشن کی ہوئی ہے نا، یہ ساری اس نے کی ہوئی ہے۔ عثمان تو نے ساری ڈیکوریشن کی ہوئی ہے والی، ہیں وہ سارے تو نے، یہ بوٹلس کو اندر سے ہاف کر کے اس کے اندر تو نے مٹی اور سارے پورے ڈالے، بڑی بات ہے، کیونکہ وہ کام تو دکھا لیمن کا پودا۔ اچھا لیمن، او یار کمال ہے یار، تو بڑا ہو رہا ہے، یہ بڑے بڑے ہو جائیں گے، زبردست۔ ایک اور بھی تھا، وہ میری بہن نے توڑ دیا۔ تو آپ نے دیکھا کہ یہ میرے ساتھ کھڑا ہے اس ٹائم، یہ بڑا انجوائے کرتا ہے ان چیزوں کے ساتھ، اس کو بڑا شوق ہے، پتہ نہیں کیا کرتا رہتا پورا دن، پڑھتا بھی ہے کہ نہیں؟ پڑھتا ہوں۔ پڑھتا ہے، کون سی کلاس میں پڑھتا ہے؟ میں 6۔ ادھر دیکھ کے بتانا سب کو، کون سی کلاس میں پڑھتا ہے؟ 6۔ یہ 6 کلاس میں پڑھتا ہے، بڑا ہو گیا، ٹھیک ہے، چھوٹا تھا چھوٹا تھا، بڑا ہو گیا، یہ بڑا فنکار ہے یہ۔ آپ کو پتہ سنڈے کا دن نا، صفائی تو بھی کرنے والی ہے، لیکن میں جو دکھا دیتا ہوں، یہ میرا روم ہوتا تھا، تو میں نے پھر اس کے تھوڑا سا سیٹ سوٹ کرا کے، تو شادی کے بعد میرا یہ جناب علی، یہاں پہ بیڈ ہوتا تھا، پھر وہاں پہ صوفہ پڑا ہوتا تھا، اور اس طرح یہاں پر میری کبڈ تھی، اور وہاں پہ بھی یہ کبڈ رکھی ہوئی تھی، اور پیچھے میں نے یہاں پر رکھا ہوا تھا کولر، تو یہاں سے ساری وینٹیلیشن ہوتی تھی، تو یہ کولر کی وجہ سے یہاں پر ایک اوپر آپ دیکھ رہے ہیں۔ تو یہاں پر جو ہے نا، بڑا مزہ آیا کرتا تھا مجھے، چھوٹا سا کمرہ تھا اور بڑا خوبصورت سا نظارہ تھا یہاں پر، اور دیکھیں یہاں سے بھی کراسنگ ہوتی ہے، اور یہاں سے بھی کراسنگ ہوتی ہے، اور یہاں پر سکون سے بیٹھتا تھا میرا بچوں کے ساتھ، بڑا مزہ آیا کرتا تھا۔ تو اور چاچو یہ کون سا پودا، یہ والا، یہ کھجور کا ہے، تو اس کو باندھ، تو اس کو باندھ دیں گے بڑا نہیں ہوگا تھوڑا سا؟ نہیں، اگر یہاں سے اس کو تھوڑا باندھا جائے، جب باندھا جائے گا تو بڑا ہو جائے گا نا، اس کو اوپر سے کسی چیز کے ساتھ ہینگ کر دیا جائے تاکہ۔ ابا جی اور چاچا جی بھی آج سنڈے کا دن ہے نا، تو پودوں کے بڑے شوقین ہیں یہ، تو یہ بڑا انجوائے کر رہے ہیں پودوں کو لے کر نا۔